बुराई से बचने का सबसे ताकतवर तरीका ये है कि अच्छे दोस्तों के साथ बैठा जाए, जिन्होंने अपना रुख खुदा की तरफ मोड़ लिया है। अपनों के सताए हुए और डसे हुए लोग गैरों पे एतमाद कमाल का करते हैं। अल्लाह ने अपने रसूल के अलावा किसी की अंधी तकलीद की इजाजत नहीं दी है, चाहे वो कितने ही बड़े मुफस्सिर मुहद्दिस ही क्यों ना हो। कामयाब लोग अपने फैसलों से दुनिया बदल देते हैं और कमजोर लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं। खामोशी अल्लाह की जुबान है और उसके अलावा सब एक कमजोर तर्जुमे की हैसियत रखता है। अल्हम्दुलिल्लाह कहिए और याद रखिए, आपकी जिंदगी लाखों लोगों से बेहतर है। इंसान की जहालत इससे ज्यादा और क्या होगी कि वो पत्थरों यानी वो जवाहरात को जमा करता है और कीमती अशिया को ज़ाय कर देता है। हजार गलतियों के बावजूद आप अपने आप से प्यार करते हो, तो फिर क्यों किसी एक गलती पर उससे इतनी नफरत करते हो? दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो। वफा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। तंग दस्ती में सखावत करना, गुस्से में सच बोलना और ताकत के होते हुए भी मुआफ करना अफसल तरीन नेकियों में से है। वालिदैन वो दरख्त हैं जो फल ना भी दें तो साया जरूर देते हैं। कभी कभार अच्छे लोगों से भी गलतियां हो जाती हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो बुरे हैं, इसका मतलब ये है कि वो भी इंसान हैं। जो इबादत, इखलाक और किरदार पर असरअंदाज ना हो सकें, वो मुशक्कत के सिवा कुछ नहीं। अगर अल्लाह पर छोड़ा था तो परेशान क्यों? अगर इंसान पर छोड़ा था तो हैरान क्यों? कपड़े इंसान के बदन को ढांपते हैं और गुफ्तगू इंसान की शख्सियत को। अपने दिल को उस वक्त तक तोड़ते रहो जब तक कि ये खुल ना जाए। धोखेबाज औरत गैर मर्दों से बातें करेगी, बारीक और दिखावे वाले कपड़े पहनेगी, हर वक्त अपनी पसंद की बात करेगी, पैसे को ही सब कुछ समझेगी। 4 चीजें मर्द को ताकत देती हैं: गोश्त खाना, खुशबू सूंघना, कसरत से गुस्ल करना और सूती कपड़ा पहनना। अपने अपने दायरे में देख लो, हस्बे ताकत हर कोई फिरौन है। लफ्जों के भी जायका होते हैं, बोलने से पहले चख लिया करें। खुश होना है तो तारीफ सुनिए और बेहतर होना है तो तनकीद सुनिए। अगर खुश हो तो आहिस्ता से हंसा करो ताकि गम ना जाग जाए, और अगर गमगीन हो तो आहिस्ता से रोया करो ताकि आने वाली खुशी कहीं नाउमीदी में ना बदल जाए। तुम्हारी हर वो जीत असल में हार है जिसका मकसद किसी को नीचा दिखाना हो। 3 चीजें एहतियात से उठाना चाहिए: कलम, कदम और कसम। जब तुम हिम्मत हारने लगो तो सोचना तुमने शुरू किस वजह से किया था। उन लोगों पर ज्यादा तवज्जो दिया करो जो तुम्हारी जीत पर तालियां नहीं मारते। जिंदगी पानी के बुलबुले की तरह है, न जाने कब हवा निकल जाए, कुछ पता नहीं। दुश्मन को अपनी कामयाबी से मारो और अपनी मुस्कुराहट से दफनाओ। औरत वो बंद कली है जो अपने मर्द की जरा सी चाहत और तवज्जो पाकर
کھلے گلاب کی مانند مہکنے لگتی ہے۔ کبھی اپنی چال کا اعلان مت کرو جب تک تم اس کو چل نہ لو۔ لوگوں کو بیوقوف بنانا بہت آسان ہے، لیکن قائل کرنا کہ انہی کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے بہت مشکل ہے۔ کسی کے راز تلاش نہ کرو، اگر نظر آ جائیں تو فاش نہ کرو۔ انسان سخت مزاج بنتا ہے جب بہت سارے لوگ اس کی نرمی کا غلط فائدہ اٹھا چکے ہوتے ہیں۔ بیوقوف کا انتخاب ہوا اور اس کے لیے ایک خاص قسم کا تاج بنایا گیا۔ بادشاہ اس سے روزانہ چند ایک سوال پوچھتا اور بیوقوف کے جوابات سن کر بادشاہ اور درباری خوب ہنستے۔ وقت گزرتا گیا اور ایک دن بادشاہ سخت بیمار ہو گیا، یہاں تک کہ طبیبوں نے جواب دے دیا۔ بادشاہ نے اپنی تکلیف دور کرنے کے لیے اپنا آخری وقت بیوقوف کے ساتھ گزارنے کا فیصلہ کیا اور اس کو طلب کر کے کہا کہ آج تم سوال کرو، میں جواب دیتا ہوں۔ بیوقوف نے سوال کیا، آپ اپنی موت کے بعد کہاں تشریف لے جائیں گے؟ بادشاہ نے جواب دیا، اپنے مالک کے پاس۔ بیوقوف کا اگلا سوال، آپ وہاں کتنے دن رہیں گے؟ بادشاہ نے جواب دیا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ بیوقوف نے پوچھا، پھر تو آپ نے وہاں اپنے آرام و قیام کا انتظام کیا ہوگا؟ بادشاہ اس پر حیران ہو گیا اور جواب دیا، نہیں۔ بیوقوف نے اپنے سر سے بیوقوفی کے تاج کو اتار کر بادشاہ کے سر پر رکھتے ہوئے کہا، گستاخی معاف، میرے سے زیادہ آپ اس تاج کے حقدار ہیں۔ جہاں رہنا نہیں تھا وہاں اتنی بڑی سلطنت، اور جہاں ہمیشہ کے لیے رہنا ہوگا وہاں کے لیے کچھ بھی نہیں۔ خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں، آپ کے فیصلوں سے ہے۔ زندگی کی منافقت زدہ ٹھوکروں میں سب سے قیمتی دھکا وہ ہوتا ہے جس سے آپ گرتے ہیں اور اٹھنا سیکھتے ہیں۔ انسان کی انسانیت تب ختم ہوتی ہے جب اسے دوسروں کے دکھوں پر ہنسی آنے لگے۔ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت ہوتے ہوئے بھی معاف کرنا افضل ترین نیکیوں میں سے ہے۔ کہتے ہیں محمود غزنوی کا دور تھا، ایک شخص کی طبیعت ناساز ہوئی تو طبیب کے پاس گیا اور کہا کہ مجھے دوائی بنا کے دو۔ طبیب نے کہا کہ دوائی کے لیے جو چیزیں درکار ہیں سب ہیں سوائے شہد کے، تم اگر شہد کہیں سے لا دو تو میں دوائی تیار کر دیتا ہوں۔ اتفاق سے موسم شہد کا نہیں تھا۔ اس شخص نے حکیم سے ایک ڈبہ لیا اور چلا گیا۔ لوگوں کے دروازے کھٹکھٹانے لگا، مگر ہر جگہ مایوسی ہوئی۔ جب مسئلہ حل نہ ہوا تو وہ محمود غزنوی کے دربار میں حاضر ہوا۔ کہتے ہیں وہاں ایاز نے دروازہ کھولا اور دستک دینے والے کی روداد سنی۔ اس نے وہ چھوٹی سی ڈبی دی اور کہا کہ مجھے اس میں شہد چاہیے۔ ایاز نے کہا، آپ تشریف رکھیں، میں بادشاہ سے پوچھ کے بتاتا ہوں۔ ایاز وہ ڈبیا لے کر بادشاہ کے سامنے حاضر ہوا اور عرض کی کہ بادشاہ سلامت، ایک سائل کو شہد کی ضرورت ہے۔ بادشاہ نے وہ ڈبی لی اور سائڈ میں رکھ دی۔ ایاز کو کہا کہ 3 بڑے ڈبے شہد کے اٹھا کے اس کو دے دیے جائیں۔ ایاز نے کہا، حضور اس کو تو تھوڑی سی چاہیے، آپ 3 ڈبے کیوں دے رہے ہیں؟ بادشاہ نے ایاز سے کہا، ایاز وہ مزدور آدمی ہے، اس نے اپنی حیثیت کے مطابق مانگا ہے، ہم بادشاہ ہیں، ہم اپنی حیثیت کے مطابق دیں گے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، آپ اللہ پاک سے اپنی حیثیت کے مطابق مانگے، وہ اپنی شان کے مطابق عطا کرے گا، شرط یہ ہے کہ مانگے تو صحیح۔